والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأتباعه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أدع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الصادق الوعد الأمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بزرگو بھائیو عزیزو، اللہ سبحانہ وتعالی نے اس دنیا کی ہر چیز کو بامقصد بنایا ہے اور اس کی تخلیق کے پیچھے کوئی نہ کوئی مقصد کار فرما ہے. کوئی بھی چیز بے مقصد نہیں بنائی، بیکار نہیں بنائی. اپنی مخلوقات میں انسان کو سب سے اعلیٰ اور افضل بنایا اور اس دنیا کے اندر اپنی نیابت اور خلافت عطا فرمائی، جو نبوت و رسالت کی صورت میں اللہ تعالیٰ نے اپنے چنے ہوئے بندوں کو عطا فرمائی اور ان کے ساتھ ہم کلام ہوا اللہ اور اپنا پیغام اپنے چنے ہوئے بندوں تک پہنچا کر جنہیں نبوت و رسالت سے متصف فرمایا اور یہ نعمت جن کو عطا فرمائی تھی، پھر ان کو بنی نوع انسان کی ہدایت کا ذریعہ بنایا اور اپنا پیغام ان کے ذریعے اپنی مخلوق تک پہنچایا. خیر اور شر، نفع اور نقصان، ہدایت اور ضلالت، ہر چیز سے انبیاء اور رسول علیہم الصلوات و تسلیمات کے ذریعے ہی مخلوق کو آگاہ فرمایا اور نفع کی طرف دعوت دی. سب سے آخر میں انبیاء اور رسول کی جماعت میں اللہ تبارک و تعالی نے حضور پر نور خاتم النبیین محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اس دنیا کے اندر مبعوث فرمایا اور آپ کو بھی آخری نبی بنایا اور آپ کی امت کو بھی آخری امت بنایا اور آپ کو جو کتاب عطا فرمائی وہ بھی آخری کتاب. یعنی اب دین اسلام قیامت تک تمام زمانوں کے لیے ہدایت کا ذریعہ بنایا اور آخرت میں کامیابی، نجات، مغفرت، انعام، یہ ساری نعمتیں جو ہیں دین اسلام کو قبول کرنے، اس پر عمل کرنے اور حضور خاتم النبیین رحمت للعالمین سیدنا و مولانا رؤوف الرحیم محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع اور فرما برداری کے ساتھ ہی آخرت کی کامیابی کو مشروط کیا اللہ تبارک و تعالی نے، اور کوئی راستہ نہیں ہے.
چنانچہ قرآن کریم میں مختلف مقامات پر اللہ تبارک و تعالی نے اپنی نعمتوں کی طرف بھی متوجہ کیا، اپنے انعامات کی خوشخبریاں بھی حضور علیہ السلام کے ذریعے سنائیں، اور کتاب اللہ کا پیغام بنی نوع انسان تک پہنچایا جو قیامت تک تمام زمانوں میں گونجتا رہے گا، پھلتا رہے گا، پھیلتا رہے گا، پہنچتا رہے گا، اس کو کبھی زوال نہیں اور اس پر کبھی بھی خزاں نہیں آئے گی، ہمیشہ تر و تازہ رہے گا۔ یہ سورہ نحل ہے اور 14 پارہ ہے، اس کی 3-4 آیتیں میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرما رہے ہیں، ادعو الی سبیل ربک بالحکمۃ والموعظۃ الحسنہ وجادلہم بالتی ہی احسن۔ بلا اپنے رب کی راہ پر پکی باتیں سمجھا کر اور نصیحت سنا کر بھلی طرح، اور الزام دے ان کو جس طرح بہتر ہو۔ ان ربک ہو اعلم بمن ضل عن سبیلہ وہو اعلم بالمہتدین، تیرا رب ہی بہتر جانتا ہے ان کو جو بھول گیا اس کی راہ، اور وہی بہتر جانتا ہے ان کو جو راہ پر ہیں، یعنی جو راہ چھوڑ گئے ان کو بھی اللہ تعالیٰ جانتے ہیں، جو سیدھی راہ پر ہیں اللہ ان کو بھی جانتے ہیں، جو ان کے دل میں ہے، جو ان کے عمل میں ہے، جو ظاہر میں ہے، جو باطن میں ہے، اللہ سب سے واقف ہے۔ وَإِنْ عَاقَبْتُمْ فَعَاقِبُوا بِمِثْلِ مَا عُوقِبْتُمْ بِهِ وَلَئِنْ صَبَرْتُمْ لَهُوَ خَيْرٌ لِلصَّابِرِينَ، اور اگر بدلہ لو تو بدلہ لو اسی قدر جس قدر کہ تم کو تکلیف پہنچائی جائے، اور اگر صبر کرو تو یہ بہتر ہے صبر والوں کو۔ وَاصْبِرْ وَمَا صَبْرُكَ إِلَّا بِاللَّهِ وَلَا تَحْزَنْ عَلَيْهِمْ، اور تو صبر کر، اور تجھ سے صبر ہو سکے اللہ ہی کی مدد سے۔ وَلَا تَحْزَنْ عَلَيْهِمْ وَلَا تَكُ فِي ضَيْقٍ مِمَّا يَمْكُرُونَ، اور ان پر غم نہ کھا اور تنگ مت ہو ان کے فریب سے۔ ان اللہ مع الذین اتقوا والذین هم محسنون، اللہ ساتھ ہے ان کے جو پرہیزگار ہیں اور جو نیکی کرتے ہیں۔ بڑا واضح اللہ تعالیٰ نے ان آیات کے اندر اپنا پیغام پہنچایا۔ ایک تو یہ ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سیدھے راہ پر بلا رہے ہیں، واللہ یدعو الی دار السلام، سلامتی کے گھر کی طرف، یعنی جنت کے گھر کی طرف بلا رہے ہیں۔ کس کو؟ بنی نوع انسان کو، جس کو پیدا کیا اللہ نے۔ اور پھر یہ ہے کہ وَيَهْدِي مَنْ يَشَاءُ إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ، اور دکھلاتا ہے جس کو چاہے راستہ سیدھا۔ اب اس میں یہ ہے کہ ایک تو اللہ تعالیٰ بلا رہے ہیں سلامتی کے گھر کی طرف، تو صرف بلانا ہی کافی نہیں اللہ تعالیٰ نے اس کو سمجھا، بلکہ سلامتی کا راستہ بھی دکھایا ہے۔ یہ مخلوق پر نہیں چھوڑا کہ وہ سلامتی کا راستہ خود تلاش کرے، اپنی عقل سے، اپنی تحقیق سے، اپنی سوچ سے، اپنی فکر سے، نہیں نہیں، ایسا ہرگز نہیں ہے۔ بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سلامتی کا راستہ دکھلانے کے لیے اپنے نبی اور اپنے رسول کو مبعوث کیا صلی اللہ علیہ وسلم کو، کہ وہ تمہیں راستہ دکھائیں، میں تمہیں بلا رہا ہوں، یہ خبر بھی تمہیں دیں کہ میں تمہیں سلامتی کے گھر کی طرف بلا رہا ہوں جو جنت کا گھر ہے، اور راستہ بھی دکھا رہا ہوں کہ اس گھر کو جانے کا یہ راستہ ہے۔ اور وہ کیا ہے؟ وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع ہے کہ آپ جو فرما دیں اس کو مان لیا جائے، عقل میں آئے یا نہ آئے، سمجھ میں بات آتی ہے یا نہیں آتی، ان تمام کیفیات کو پیچھے چھوڑ کے بس اس بات کو دیکھو کہ میرے نبی، میرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو میرا پیغام بھی پہنچا رہے ہیں اور راستہ بھی دکھا رہے ہیں، ان کی بات مان لو اور اس راستے پر آ جاؤ۔ تو یہ دین اسلام کی حقانیت، اس کی بہت ساری دلیلوں میں سے ایک دلیل یہ بھی ہے کہ یہی آخری دین ہے، اس کے بعد کوئی دین نہیں ہے، اللہ نے راستہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے دکھلا دیا۔ اور پھر یہ بھی فرمایا کہ بلانا کیسے ہے، یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے طریقہ بتلایا، کہ مخلوق کو
اس سلامتی کے گھر کی طرف بلانا کیسے ہے، اس پر ان کو لانا کیسے ہے، تو اس کا طریقہ بھی بتلایا. اور سب سے پہلی بات اس میں ہے حکمت، پکی باتیں سمجھا کر، یعنی اس میں دلائل ہوں. انسان کی عقل جو ہے وہ ان دلائل کے سامنے عاجز آ جائے کہ یہ ہمارے پاس یہ علم نہیں ہے، یہ دلیل نہیں ہے جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم بتلا رہے ہیں کتاب اللہ کے ذریعے، قرآن کے ذریعے اللہ کا حکم جو سنا رہے ہیں، ہمارے علم میں یہ بات نہیں تھی. علم کی اس حد تک ہم نہیں پہنچ سکتے، ہم سوچ بھی نہیں سکتے. تو ایسی پکی بات دلیل کے ساتھ جو ان کی عقل کو بھی اپیل کرے اور ان کی طبیعتوں، ان کی مزاجوں اور ان کی فطرت کے عین مطابق ہو، اس طرح ان کے سامنے پیش کریں. اور وہ تمام دلائل قرآن کریم کے اندر موجود ہیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے انہی دلائل کو سنا کر اللہ کی مخلوق کو بڑی حکمت اور دانائی کے ساتھ، یعنی یہاں عقل کا استعمال یہاں ہے کہ جو دعوت دینے والا ہے، جو دین کی طرف بلانے والا ہے، جو سلامتی کے گھر کا راستہ دکھلانے والا ہے، وہ تدبیر اور حکمت ان دو ہتھیاروں کو ہمیشہ ساتھ رکھے. ایسا نہ ہو کہ وہ ایسی بات کہہ دے کہ جس سے نفع ہونے کی بجائے نقصان ہو جائے، لوگ ہدایت کی بجائے گمراہی کی طرف چلے جائیں. تو یہ مقام نبوت ہی ہے کہ جو اتنی پکی اور سچی بات دلیل کے ساتھ جو ہے وہ اپنی امت کے سامنے پیش کر سکتا ہے کہ اس میں کوئی جھول نہیں ہوتا، اس میں کوئی نقص نہیں ہوتا، اس میں کوئی عیب نہیں ہوتا، اس میں کوئی تضاد نہیں ہوتا کہ ایک بات کہی اور دوسری بات اس کے الٹ اسی کے مخالف کہہ دی. ایک ہی بات کہتا چلا جاتا ہے اللہ کا نبی، اس کے اندر کہیں تضاد نہیں ہوتا. اول سے آخر تک اپنی زندگی کے اختتام تک اللہ کا نبی کبھی ایسی بات نہیں کرتا جو اس کی کہی ہوئی پہلی بات کے مخالف ہو، ایک ہی بات کہے گا. تو پکی اور سچی بات. دوسرا یہ ہے والموعظۃ الحسنہ، اور نصیحت سنا کر بھلی طرح، یعنی خیر خواہی اور نصیحت کے جذبے کے ساتھ، انداز کے ساتھ، بہت ہی اعلیٰ طریقے سے، اس کے اندر اخلاق ہو، اس کے اندر چاشنی ہو، اس کے اندر دل بستگی ہو، کہ اس کو سننے کے لیے کان جو ہیں وہ خود بخود متوجہ ہو جائیں جب آپ بیان کریں، اس کے اندر اتنی مٹھاس ہو، اتنی محبت ہو، اتنی درد مندی ہو کہ یہ لوگ نقصان سے بچ جائیں. اس انداز میں ان کو دین بھی نصیحت ہے. نبی علیہ السلام نے فرمایا الدین النصیحہ، دین خیر خواہی اور بھلائی کا نام ہے. تو اس خیر خواہی اور بھلائی کو انتہائی حسن و خوبی کے ساتھ، انتہائی درد مندی کے ساتھ، اور مخلوق کا نفع جو ہے اس کو سامنے رکھتے ہوئے، اس کا احساس دلاتے ہوئے، ان نعمتوں کا ان کے سامنے ذکر کرتے ہوئے جو آخرت میں ملنی ہے، بڑی نصیحت اور خیرخواہی کے ساتھ ان کے سامنے دین کو پیش کیا جائے. وجادلہم باللتی احسن، اور الزام دے ان کو جس طرح بہتر ہو. یعنی اس دعوت میں جو حکمت اور دانائی کے ساتھ، نصیحت اور خیرخواہی کے ساتھ آپ پیش کریں گے، ممکن ہے اور یہ ہو سکتا ہے اور ہوا بھی کہ اس کے جواب میں وہ تند اور تیز سوالات کریں، تم سے کج بحثی کریں، تمہارے ساتھ بدتمیزی کا انداز گفتگو اختیار کریں، اور تمہاری دعوت کا انتہائی بد اخلاقی سے اس کا انکار کریں، تمہارا راستہ روک کر کھڑے ہو جائیں. تو ان کو جس انداز میں وہ جواب دے رہے ہیں، وہ آپ کے مقابلے پر گفتگو کر رہے ہیں، جو باتیں کر رہے ہیں، اس انداز میں جواب نہیں دینا، بلکہ بہت ہی اچھے انداز میں، ان کی برے انداز کے مقابلے میں، بری بات کے مقابلے میں، اچھا انداز اور اچھی بات ان کے سامنے پیش کریں کہ وہ شرمسار ہو جائے کہ ہم نے تو بدتمیزی کی، ہم نے تو گالیاں دی، ہم نے تو راستہ روکا، بد اخلاقی سے ہم پیش آئے، لیکن یہ شخص، یہ ہستی جو ہے، وہ اس کے جواب میں ہمارے ساتھ ناراض ہونے کی بجائے، انتقام لینے کی بجائے، غصہ کرنے کی بجائے، وہ بڑی محبت سے ہمارے ان ساری بدتمیزیوں کا جواب دے رہے ہیں اور ہمیں پھر خیر خواہی اور بھلائی کی طرف بلا رہے ہیں.
تو اس سے بڑی درد مندی اور کیا ہو سکتی ہے جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے وجود مقدس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے بدیت فرمائی تھی، رکھی تھی اس کے اندر، اس لیے کہ وہ تمام زمانوں کے لیے آئے، بنی نوع انسان کے لیے آئے، تو وہاں خوبیاں ہی خوبیاں ہیں، بھلائیاں ہی بھلائیاں ہیں، خیر خواہی ہے، نصیحت ہے، محبت ہے، اخلاق ہے، درد مندی ہے، ہر صفت، عالی صفت، عظیم صفت آپ کے وجود مقدس کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو بدیت فرما دیا تھا، اس لیے ہر بات مؤثر تھی، ہر عمل مؤثر تھا۔ اور یاد رکھیں کوئی بھی نبی جو ہے وہ کسی سے متاثر نہیں ہوتا، کسی سے متاثر نہیں ہوتا، نہ حکمران سے، نہ کسی دانشور سے، نہ کسی عالم سے، بڑے سے بڑے آدمی سے، اپنے عہد کے، اپنے زمانے کے نبی اس سے متاثر نہیں ہوتا، نبی خود مؤثر ہوتا ہے، خود مؤثر ہوتا ہے۔ اگر نبی کسی سے متاثر ہو جائے تو گویا نبوت جو ہے وہ ناقص ہے، اس لیے کہ نبی کسی سے پڑھا نہیں، نہ وہ لکھ سکتے ہیں، نہ لکھا ہوا پڑھ سکتے ہیں، نہ ان کا کوئی استاد ہے انسانوں کے اندر، تو جو بات وہ کہہ رہے ہیں وہی بات چیلنج ہے کہ تم میں سے کسی سے میں نے یہ نہیں پڑھا، کسی سے میں نے نہیں سیکھا، میرے اللہ نے مجھے بتلایا، میرے اللہ نے مجھے سکھایا، اور وہ میں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں۔ تو نبی خود مؤثر ہوتا ہے، اس لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بادشاہوں کو بھی دین کی دعوت دی، ان کو خطوط لکھے، لکھوائے، ہاں خود نہیں لکھے، لکھوائے، مہر نبوت لگتی تھی، اور لکھنے والے بھی اللہ کی طرف سے یعنی مقرر تھے، حضور نے اپنی مرضی سے کوئی لکھنے والا مقرر نہیں کیا، جو وہی لکھتے تھے، قرآن کریم کی کتابت کرتے تھے، لکھتے تھے، وہ بھی اللہ کی طرف سے مامور ہوئے، جو آپ کے خطوط مبارک اور آپ کے پیغامات لکھتے تھے وہ بھی اللہ کی طرف سے مامور ہوئے، تو حضور لکھواتے تھے، اور اس کے اندر جو درد مندی ہے، جو محبت ہے، وہ خطوط پڑھنے کے لائق ہیں، شائع ہو چکے، سب کچھ ان کا ترجمے کے ساتھ بھی چھپ گئے ہیں، وہ الحمدللہ ان بعض خطوط جو ہے وہ محفوظ ہیں، اصل حالت میں محفوظ ہیں، ترکی میں موجود ہیں، تو ان کا عکس بھی چھپ گیا، تو ان کو پڑھنے کے بعد بڑے سے بڑا دشمن بھی جو ہے نا وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اس پیغام کا انکار نہیں کر سکتا، اس کے اندر فطری طور پر ایک کشش اور محبت پیدا ہو جاتی ہے کہ یہ شخص انسانیت کا کتنا ہمدرد ہے، کتنی محبت کر رہے ہیں کہ ایک ایسے نقصان کے بارے میں خبردار کر رہے ہیں کہ جو آخرت کا نقصان ہے، کہ اس کے بعد زندگی جو ہے وہ دنیا کی نہیں ہے، عمل کی مہلت نہیں ہے، اس سے بچنے کی طرف متوجہ کر رہے ہیں، اور لوگوں میں بھلائیاں بانٹ رہے ہیں، خیر بانٹ رہے ہیں، اخلاق بانٹ رہے ہیں، علم بانٹ رہے ہیں، اللہ اکبر۔ تو اس میں اللہ پاک فرماتے ہیں کہ ان کو جواب بھی اچھے انداز میں دیں، ان ربک هو اعلم بمن ضل عن سبیلہ وهو اعلم بالمهتدین، تیرا رب ہی بہتر جانتا ہے ان کو جو بھول گیا اس کی راہ پر، اس کی راہ، اور وہی بہتر جانتا ہے ان کو جو راہ پر ہیں، جو ہدایت پر ہے ان کو بھی جانتا ہے، اور جو ہدایت پر نہیں ہے ان کو بھی، دونوں کو جانتا ہے، ان کی تمام کیفیات سے، ان کے احساسات سے اللہ باخبر ہے۔ ان کو بتا دو کہ اللہ سب کچھ جانتا ہے، اور یہ اللہ ہی کا پیغام میں تم تک پہنچا رہا ہوں، تو آپ فکر مند نہ ہو، آپ کا کام دعوت دینا ہے، میرا پیغام پہنچانا ہے، بس آگے میرا کام ہے۔ وَإِنْ عَاقَبْتُمْ فَعَاقِبُوا بِمِثْلِ مَا عُوقِبْتُمْ بِهِ وَلَئِنْ صَبَرْتُمْ لَهُوَ خَيْرٌ لِلصَّابِرِينَ، اور اگر بدلہ لو تو بدلہ لو اسی قدر جس قدر تم کو تکلیف پہنچائی جائے۔ دیکھیں کیسا خوبصورت رویہ اللہ پاک نے عطا فرمایا کہ آپ کے ساتھ کسی نے کوئی زیادتی ظلم کیا ہے نا، تو بدلہ لینا ہے اگر تم نے تو اتنا ہی لو جتنی تکلیف پہنچائی ہے، جتنا کسی نے نقصان کیا ہے، جتنا ظلم کیا، اس سے آگے نہ بڑھو، حد جو ہے اس کو مت توڑو، لمٹ کراس نہ کریں، اسی سے خرابی پیدا ہوتی ہے، اسی سے فساد پھیلتا ہے۔ لیکن اس سے اگلی بات جو فرمائی وہ سب سے عالی شان بات ہے، اللہ سبحانہ وتعالی نے جو ہمیں نصیحت فرمائی حضور علیہ السلام کے ذریعے، وہ یہ ہے کہ وَلَئِن صَبَرْتُمْ لَهُوَ خَيْرٌ لِلصَّابِرِينَ، اور اگر صبر کرو تو یہ بہتر ہے صبر والوں کو، کہ اس پر تم صبر کر جاؤ اور معاملہ اللہ پر چھوڑ دو، معاملہ اللہ پر چھوڑ دو، اپنی نیت کو ٹھیک رکھو، معاملہ اللہ پر چھوڑ دو، ظلم پر صبر کر لو، اللہ ظالم کو خود کافی ہو جائے گا، اور آخرت میں
صبر کا بدلہ ایسا اللہ تمہیں دے گا کہ تم سوچ بھی نہیں سکتے. اللہ اکبر. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو تبلیغ کے راستے میں، دعوت کے راستے میں، دین کی طرف بلانے کے راستے میں، ادعو الی سبیل ربک، ہے جی، یہ جو اپنے رب کے راستے کی طرف بلا، اس راستے میں بڑی تکلیفیں آئیں، مصائب، مظالم، ہر حجت پوری کر لی کافروں نے اپنی، یعنی جو خواہش تھی ان کی کہ ہم حضور کو اتنی تکلیف پہنچائیں وہ ساری پہنچا لی، لیکن حضور نے اس پر صبر کیا، وطن چھوڑ دیا. حضور کی بیٹی مکہ میں ہے، حضور مدینہ میں ہجرت کر کے چلے گئے. حضور کی دوسری بیٹی حبشہ میں ہجرت کر کے حضرت عثمان کے ساتھ چلی گئی. اللہ، سیدہ رقیہ رضی اللہ عنہا، حضور جو ہے وہ مکہ میں ہیں، وہ وہاں ہجرت کر کے چلی گئی. وطن چھوڑنا پڑا نا، پھر حضور بھی ہجرت کر گئے، صحابہ ہجرت کر گئے، ماں باپ چھوڑ گئے، اثاثے وہیں کے پڑے رہ گئے، جائیدادیں، خاندان، برادری، جو مفادات ہوتے ہیں ایک زندگی کے مشترکہ، وہ سب کچھ چھوڑ کر نبی علیہ السلام کی دعوت پر اور آپ کی محبت میں، آپ کی فرما برداری اور اطاعت میں ایمان والے سب کچھ چھوڑ کر حضور کے ساتھ مدینہ آ گئے. لیکن اس صبر کا نتیجہ وہاں وہ ملا کہ اللہ پاک نے وہاں انصار کو پہلے تیار کیا، مدد کرنے والے وہ پہلے ہی موجود تھے، حضور کے راستے میں پھول بچھائے انہوں نے، وہاں کانٹے نہیں بچھنے دیے، حضور سے محبت کی انتہا کر دی، اپنی جائیدادوں میں مہاجر صحابہ کو شریک کر لیا، تقسیم کر دی، یہ آدھا مقام تیرا آدھا میرا، رشتے ناطے کر لیے، ان کے نکاح کرا دیے اپنے خاندانوں کے اندر، مال میں شریک کر لیا، برادری میں شریک کر لیا، ہر طرح سے مہاجرین کے ساتھ محبت کا اظہار کیا، اور یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے، یہ آخرت کے لیے کیا. تو اللہ نے اس صبر کا دنیا کے اندر یہ نتیجہ امت کو دکھایا کہ دیکھ لو حضور علیہ السلام پر کتنا ظلم ہوا، باقاعدہ مارا آپ کو، پیٹا آپ کو، زخمی کیا آپ کو، آپ کے گلے میں چادر ڈال کے آپ کا گلا گھونٹ کر قتل کرنے کی کوشش کی، صحن بیت اللہ کے اندر ابو بکر صدیق کو مارا پیٹا، بے ہوش ہو گئے. آپ کی بیٹی سیدہ زینب کو تیر مارا، وہ ہجرت کر کے مدینہ جا رہی تھی، اونٹ سے گری، اسی زخمی حالت میں وہ مدینہ پہنچی ہیں، کیسے پہنچی ہوں گی، تصور تو کریں، کوئی تکلیف ہمیں نہیں آئی اس دین اسلام کے لیے جو حضور علیہ الصلوۃ والسلام اور آپ کے خاندان نے تکالیف جھیلی ہیں، ایک بھی تکلیف نہیں آئی. تو حضور نے یہ سب کچھ برداشت کیا، صبر کیا، اللہ نے اس صبر کا حضور علیہ السلام کی برکت سے آپ کے صدقے میں، آپ کے صدقے میں تمام ایمان والوں کو جو ہے اس کا بدلہ عطا فرمایا، اللہ کی مدد آ گئی، پھر فتح ہوئی، مکہ فتح ہو گیا، پھر وہی تھے سامنے کھڑے ہوئے دشمن. حضور نے فرمایا بتاؤ آج میں تمہارے ساتھ کیا سلوک کرتا، پوچھا نا، ہاں ہاں، تو انہوں نے کیا کہا تھا جواب میں کہ آپ تو بڑے کریم بھائی ہیں، مہربانی کرنے والے ہیں، تو ایک بڑا بھائی، ایک محبت کرنے والا بھائی اپنے بھائیوں سے جو سلوک کرتا ہے اسی حسن سلوک کی آپ سے توقع رکھتے ہیں. یہ ان کا شعور تھا، ان کو پتہ تھا کہ حضور ظالم نہیں ہے، حضور رحمت ہی رحمت ہے، حضور کی گفتگو، حضور کا عمل، حضور کے فیصلے، حضور کے رویے، اس میں اخلاق ہے، محبت ہے، عدل ہے، رحمت ہی رحمت ہے. دین رحمت لے کے آئے، کتاب رحمت لے کے آئے، رحمت والے اعمال لے کر آئے، حضور کے وجود سے جو کچھ بھی ظاہر ہوا سب رحمت ہی رحمت ہے، یہاں بھی اور آخرت میں بھی انشاءاللہ رحمت ہی رحمت ہوگی. تو حضور نے فرمایا انتم مطلقا، جاؤ تم آزاد ہو، میں نے معاف کیا تمہیں، گھروں میں بیٹھ جاؤ معافی ہے، بیت اللہ میں آ جاؤ معافی ہے، ہتھیار رکھ دو معافی ہے، معافی ہی معافی تھی. تو یہ تھا وہ حسن سلوک، یہ تھا وہ اخلاق کہ پھر طائف والے بھی مسلمان ہوئے، پھر مکہ والے سارے مسلمان ہوئے، ابو جہل کی ساری اولاد مسلمان ہوئی، ابو لہب کی ساری اولاد مسلمان ہو گئی، عتبہ اور شیبہ کی ساری اولاد مسلمان ہو گئی، کوئی نہیں بچا. پھر یہ ہے دعوت جس کا اسلوب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کے ذریعے عطا فرمایا، اور یہ نبوی اسلوب ہے، نبوی طریقہ ہے. تو آج دعوت جو ہے وہ مناظرے کے ذریعے نہیں ہے، مکالمہ ہے، اور اس کے اندر حکمت اور دانائی ہے، اس میں نصیحت ہے، اس میں علم ہے،
اس کے اندر عقلی اور نقلی دلیلیں ہیں، اس کے اندر اخلاق ہیں، اس کے اندر درد مندی ہے، اس کے اندر بری بات کا جواب اچھی بات ہے، برے عمل کا جواب اچھا عمل ہے، وہی کارگر اس وقت بھی ہوا اور بہتر نتیجہ ملا، آج بھی وہی کارگر ہوگا اور قیامت تک آنے والے تمام زمانوں میں یہی طریقہ جو ہے یہ کامیابی ہمیں دے سکتا ہے. ہم جو اپنی عقل اور سوچ سے طریقہ اختیار کریں گے اس سے کامیابی نہیں ہو سکتی. اللہ اکبر. واصبر وما صبرك الا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون. اور تو صبر کر اور تجھ سے صبر ہو سکے اللہ ہی کی مدد سے، اور ان پر غم نہ کھا اور تنگ مت ہو ان کے فریب سے. اللہ ساتھ ہے ان کے جو پرہیزگار ہیں اور جو نیکی کرتے ہیں. سیدھی سیدھی باتیں اللہ تعالیٰ نے کی ہیں کہ پریشان نہ ہوں، ان مظالم کی وجہ سے غم نہ کھائیں. یہ جو شرک کے راستے پر چلے ہیں، سلامتی کا راستہ جنت چھوڑا ہے انہوں نے. آپ کا کام تو پہنچانا ہے، بس دعوت دیتے چلے جائیں، محبت کرتے چلے جائیں، اگلا کام ہمارا ہے. یہ جو مظالم کر رہے ہیں ان پر غم نہ کھائیں. انشاءاللہ اس کے بہتر سے بہتر نتائج ہم آپ کو دیں گے، اور جو یہ آپ کے ساتھ ہیں. اللہ اکبر. جو نیک ہیں، پرہیزگار ہیں، میرا حکم مانتے ہیں، آپ کا حکم مانتے ہیں، اللہ ان کے ساتھ ہے. اللہ ان کے ساتھ ہے تو جس کے ساتھ اللہ ہو جائے وہ کامیاب ہی کامیاب ہے. اللہ اکبر. یہ بات بھی بتلائی، واللہ یدعو الی دار السلام، اللہ سلامتی کے گھر کی طرف بلاتا ہے اور راستہ بھی دکھاتا ہے. وہاں اصول چار بیان کیے کہ یہ اصول ہیں دعوت کے، اس طرح آپ دعوت دیں. اور یہاں یہ فرمایا سورہ یونس کے اندر کہ اللہ بلاتا بھی ہے، راستہ بھی دکھاتا ہے. وہ حضور کے ذریعے دکھایا اور حضور کو یہ چار نکات جو ہیں یہ اللہ تعالیٰ نے نبوت اور رسالت کے پیغام کو آگے پہنچانے کے لیے یہ عطا فرمائے. تو اللہ یہی فرماتے ہیں. اب دیکھیں سورہ شورا کے اندر فرمایا، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، اللہ یجتبی الیہ من یشاء ویہدی الیہ من ینیب. اللہ چن لیتا ہے اپنی طرف سے جس کو چاہے، اور راہ دیتا ہے اپنی طرف سے اس کو جو اللہ کی طرف متوجہ ہو، جو رجوع آئے اللہ کی طرف. یعنی جو ایک تو یہ ہے کہ اللہ چن لیتا ہے ہدایت کے لیے، اور جس کو چاہے اس کو راہ دیتا ہے اپنی طرف سے. تو اللہ کا چننا جو ہے وہ بھی طلب پر ہے، جو اللہ کی طرف متوجہ ہوتا ہے، جو حق کا متلاشی ہوتا ہے، حق کی تلاش میں ہوتا ہے، جستجو میں ہوتا ہے. جس کے اندر اس کی جستجو اور تلاش ہی نہ ہو، مقصد زندگی ہی نہ ہو، تو کیسے اس کو ہدایت ملے گی؟ لیکن یہ تو اللہ کی شان ہے، اللہ کو اس پر بھی رحم آ جاتا ہے. اللہ اس کے سامنے ہدایت کے دروازے کھولتا چلا جاتا ہے. آنکھوں سے دیکھ لے، کانوں سے سن لے، عمل کرنے والوں کو دیکھ لے تو یہ شاید آ جائے. اللہ تعالیٰ نے حجتیں پوری کی ہیں. قیامت کے دن کوئی بھی ایسا نہیں ہوگا جو یہ کہہ سکے کہ اللہ تو نے تو ہم پر ہدایت جو ہے وہ واضح نہیں کی. اللہ اکبر. آگے سورہ طہٰ میں بھی اللہ سبحانہ وتعالی نے متوجہ فرمایا، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، ولو انا اہلکناہم بعذاب من قبلہ لقالوا ربنا لولا ارسلت الینا رسولا فنتبع آیاتک من قبل ان نذل ونخزا، قل کل متربص فتربصوا فستعلمون من اصحاب الصراط السوی ومن اهتدى. اور اگر ہم ہلاک کر دیتے ان کو کسی آفت میں اس سے پہلے، یعنی یہ جو اب
ہدایت آ گئی اور پھر قیامت جب آئے گی تو اس سے پہلے ایمان سے پہلے ہم ان کو ہلاک کر دیتے کسی آفت میں تو کہتے اے رب کہ انہیں بھیجا ہم تک کسی کو پیغام دے کر کہ ہم چلتے تیری کتاب پر دلیل تیری کتاب پر ذلیل اور رسوا ہونے سے پہلے. کیا آج ذلیل اور رسوا ہو رہے ہیں آخرت میں؟ تو اللہ فرماتے ہیں آپ یہ کہہ دیں یہ کوئی راہ دیکھتا ہے سو تم بھی راہ دیکھو, آئندہ جان لو گے کون ہے سیدھی راہ والے اور اس نے راہ پائی. تو اللہ فرما رہے ہیں کہ یہ آپ ان کو ہدایت کا راستہ دکھا رہے ہیں تو ان کی یہ بات اس دن نہیں سنی جائے گی کہ ہمیں ہدایت ہم تک نہیں پہنچی. اس دن یہ کہیں گے کہ آپ ہمارے پاس کسی کو بھیج دیتے جو ہمیں آپ کا پیغام پہنچاتا ہے, ہمیں ہدایت بتلاتا ہے, ہمیں دکھاتا ہے راستہ. تو اللہ تو راستہ دکھا چکا, واللہ یدعو الی دار السلام ویہدی من یشاء الی صراط مستقیم. اللہ سلامتی کے گھر کی طرف بلاتا بھی رہا اور سلامتی کے گھر کا جنت کا راستہ حضور کے ذریعے دکھاتا بھی رہا, اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے دین کی دعوت جو ہے انتہائی اعلیٰ طریقے سے انتہائی اخلاق کے ساتھ محبت اور درد مندی کے ساتھ بھی تم تک اللہ پہنچاتا رہا. کس منہ سے تم کہتے ہو کہ ہم تک ہدایت نہیں پہنچی؟ تو قیامت کے دن حدیث میں آتا ہے مفہوم یہ ہے کہ دنیا کا کوئی بھی انسان یہ دعویٰ نہیں کر سکے گا اللہ کے سامنے کہ مجھ تک اے اللہ تیرا دین نہیں پہنچا, مجھ تک تیرا پیغام نہیں پہنچا, دعوت نہیں پہنچی. پہنچی ہے, آج بھی پہنچ رہی ہے, اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے خاتم النبیین بنایا, دین اسلام کو خاتم الادیان بنا کر آپ کو عطا کیا, قرآن کو خاتم الکتب بنا کر آپ کو عطا فرمایا, آپ کی امت کو خاتم الامم بنایا. چنانچہ یہ ساری نعمتیں جو ہیں آج پوری آب و تاب کے ساتھ پوری دنیا کے اندر یہ نعمتیں پھیل رہی ہیں. حضور کے اخلاق پر عمل کرنے والے موجود ہیں, حضور کی دعوت کو لے کر چلنے والے موجود ہیں, حضور کے تقویٰ پر اپنی استطاعت کے مطابق عمل کرنے والے موجود ہیں. معاملات کے اندر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جو معاملات امت کے سامنے کر کے دکھائے, تجارت ہے, لین دین ہے, قرض لیا واپس کیا, تجارت کی ہے, حکومت کی ہے, بچوں سے آپ کی شفقت ہے, بوڑھوں کا احترام ہے, جوانوں سے محبت ہے, یہ ساری چیزیں, عورتوں کا احترام ہے, غیر مسلم عورتوں کا احترام ہے, کفار و مشرکین جو اقلیتیں تھیں اسلامی ریاست کے اندر ان کے حقوق کا تحفظ ہے, ان کی عبادت گاہوں کا تحفظ ہے, یہ سارے معاملات جو ہیں حضور علیہ السلام کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے یہ حجتیں پوری کر دی. تو آج کوئی بھی کہیں بھی اسلامی حکومت قائم کرتا ہے تو اس کے سامنے مثال موجود ہے, اسی کو زندہ کرے گا تو کامیاب ہوگا, اس سے ہٹ کر اپنی عقل کو لے کر چلے گا تو کامیاب نہیں ہوگا. اللہ اکبر. تو دین کی دعوت جو ہے وہ بھلائی ہے. دنیا کی کوئی اچھائی اور بھلائی جو ہے وہ ایسی نہیں جو اسلام کے اندر نہ ہو. کوئی بھلائی, کوئی اچھائی, کوئی خیر خواہی دنیا کے اندر جو حقیقتاً فطری طور پر انسانوں کی بھلائی اور خیر خواہی کی باتیں اور اعمال ہیں, ایسی کوئی بات نہیں جو اسلام کے اندر نہ ہو. ساری بھلائیاں اور خوبیاں جو ہیں وہ اسلام کے اندر موجود ہیں. تفصیل کا وقت نہیں ہے, یعنی ایک مسلمان کے دوسرے مسلمان پر جو حقوق بیان کیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے, قرآن میں بھی موجود ہے اور اس کی تشریح بھی حدیث میں بھی موجود ہے, اور اس میں ایک زبردست بات یہ فرمائی کوئی مسلمان کسی بھی مسلمان کو تنہا نہ چھوڑے. آپ دیکھیں کہ ایک مسلم سوسائٹی جو ہے اس کے اندر جو وحدت قائم ہوتی, وہ بیمار ہے تو اس کا ساتھ دو, وہ مقروض ہے تو اس کا ساتھ دو, پریشان حال ہے تو اس کی پریشانی میں شریک ہو جاؤ, اس کی خوشی ہے تو اس میں شریک ہو جاؤ, اس کو تنہا نہ چھوڑو, اس پر ظلم ہو رہا ہے تو اس کا ظلم جو ہے روکنے کے لیے اس کے ساتھ کھڑے ہو جاؤ. یہ ایک مسلم سوسائٹی ہے, اور مسلم سوسائٹی جب تشکیل پاتی ہے
اور اس کو غلبہ ملتا ہے، یعنی اس کو اقتدار اور حکومت ملتی ہے، تو پھر اس سوسائٹی کے اندر جو ریاست کی اب سوسائٹی ہے، اس کے اندر اب صرف مسلمان نہیں دوسری قومیں بھی موجود ہیں، پھر ان کے حقوق ہیں، ان کا تحفظ بھی حضور نے کر کے دکھایا، حضور نے بتایا. تو ہر شعبے کے اندر ہمارے لیے رہنمائی موجود ہے. تو اسلام میں ساری خوبیاں موجود ہیں. ایسا دین ہے کہ جو دین و دنیا کو ایک صف میں لا کھڑا کرتا ہے، کہ آپ کے دنیا کے سارے اعمال دین بن جاتے ہیں، سارے اعمال دین بن جاتے ہیں. ایسی شریعت عطا فرمائی ہے اللہ تبارک و تعالی نے. اللہ کے بندو، آپ نے پیشاب بھی کرنا ہے تو سنت کے مطابق بیٹھ کر پیشاب کرو، یہ بھی دین پر عمل ہے. آپ استنجا کریں گے، اس کا بھی ثواب ملے گا. آپ نے اپنے جسم کو پاک کیا، آپ پاک صاف کپڑے پہنیں گے، یہ بھی دین ہے. آپ کسی مسلمان کو مل کر السلام علیکم کہیں گے، یہ بھی دین ہے. اور دل میں محبت ہو، ہاں یہ نہ ہو کہ دل میں کھوٹ ہو اور بظاہر اس کو محبت کا رویہ دے کر اس کو سلام کر رہے ہیں، اور اس کو قریب کر کے اس کو دھوکہ دے کے اور اس کو نقصان پہنچانے کے منصوبے ہم بنائیں، تو یہ دین نہیں ہے، یہ منافقت ہے. اسلام نے اس کو منافقت کہا. تو دل صاف کر کے ملو جس سے ملنا ہے. انما المؤمنون اخوة، قرآن نے ہمیں سیدھا سیدھا راستہ بتایا. مومن آپس میں بھائی ہیں، تو بھائی بھائی کا مال نہیں کھاتا، بھائی بھائی کو نقصان نہیں دیتا. ایک مسلمان کا خون دوسرے مسلمان پر حرام کیا ہے دین. اللہ اکبر. تو ایسے دین کی جامعیت اور اس کے کامل ہونے کا دنیا کی کوئی سوسائٹی، کوئی قانون انکار نہیں کر سکتا کہ یہ کامل ہے. ہر چیز موجود ہے اس کے اندر. اور نبوت جو ہے نا، نبوت و رسالت، یہ اپنے معنی اور مقصد کے لحاظ سے عام انسانی سطح سے بلند ہے. یہ ہر انسان کو مل نہیں سکتی، یہ صفات ہر انسان کے اندر آ نہیں سکتی. نبوت اور رسالت کی مل نہیں سکتی. اسی لیے اللہ نے خود چنا، اجتبینا ہوں وہدینا ہوں الی صراط مستقیم. خود چنتے ہیں، خود ہدایت دے کر بھیجتے ہیں، اور خود سیدھے راستے پر ہم چلاتے ہیں. نبی کا پورا وجود جو ہے وہ اللہ کی نگرانی اور اس کے پہرے میں ہوتا ہے. اس پر باہر کی کوئی چیز اثر انداز ہو ہی نہیں سکتی. اس لیے نبی جو ہے وہ خود مؤثر ہوتا ہے، متاثر نہیں ہوتا. خود مؤثر ہوتا ہے، متاثر نہیں ہوتا، کہ وہ اللہ کی نگرانی میں ہوتا ہے، اس کے پہرے میں ہوتا ہے. شیطان نبی کے دل، دماغ، ظاہری اعمال کسی بھی اعتبار سے نبی پر حملہ آور نہیں ہو سکتا، نہیں کر سکتا. اس کو ہدایت کے راستے سے نہیں ہٹا سکتا اس کو. تو نبی کسی سے متاثر نہیں ہوتا، مؤثر ہوتا ہے. تو یہ انسانی سطح سے بلند ہے، یہ عام انسان جو ہے اس کی سطح سے بلند ہے یہ مقام نبوت اور رسالت کا. اللہ خود چنتے ہیں. اس لیے یہ نبوت اور رسالت کسی محنت، کسی کوشش، کسی سعی، کسی قسم کے ذریعے یہ منصب نہیں مل سکتا کہ آپ اس کے لیے کوئی لابنگ کر لیں، کوئی محنت کر لیں. علم کی بنیاد پہ، آپ کے ذاتی اخلاق کی بنیاد پہ، آپ کے اچھے معاملات کی بنیاد پہ نبوت اور رسالت آپ کو نہیں مل سکتی. یہ تو اللہ جس کو خود چنتا ہے، اللہ کہتا ہے ہم خود چنتے ہیں، تمہارا کام نہیں ہے یہ. تو اس کو یہ محنت، اللہ یہ منصب اللہ تعالیٰ عطا فرما دیتے ہیں. تو یہ محنت اور کوشش سے نہیں مل سکتی. جتنے بھی انبیاء اللہ کے چنے ہوئے تھے، منتخب کیے ہوئے تھے، اور یہ انسان کا شرف ہے، انسان کی سعادت ہے، بنی نوع انسان کا اعزاز ہے کہ اللہ تعالیٰ نے پہلے انسان کو بھی نبی بنایا اس دنیا کے اندر. اس کی اولاد سے آج تک آدم علیہ السلام کی اولاد چل رہی ہے، انہی کی اولاد میں 124,000 انبیاء اور رسل مبعوث فرمائے، اور سب سے آخری نبی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو بنا کے تاج ختم نبوت آپ کے سر مبارک پہ سجا کے، اور تخت ختم نبوت پہ آپ کو بٹھا کے، اور کائنات کا سب سے عظیم انسان بنا کے، ساری اعلیٰ صفات جو ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا فرما کے، اللہ نے اس دنیا کے اندر آپ کو مبعوث فرما دیا. آپ کا کوئی بدل ہی نہیں ہے، کوئی مثل ہی نہیں ہے. تو یہ انسان کا شرف ہے. ہمارا سب سے بڑا شرف ہے کہ ہم حضور کی امت میں. ہم سے بڑا اعزاز کسی کو نہیں ملا. اس اعزاز کے لیے سابقہ امتیں جو ہیں وہ آرزوئیں کرتی رہی، التجائیں کرتی رہی، دعائیں کرتی رہی کہ ہمارے
عہد میں وہ نبی آ جائے ہم اس کی امت میں شامل ہو جائیں. تو حضور فرماتے ہیں میری امت سب سے بڑی ہوگی قیامت کے دن, میری امت جو ہے سب سے پہلے اسی کو جو ہے وہ اس کا حساب کر کے اللہ تعالیٰ اس کو آخرت کے اندر بلندی عطا فرمائیں گے, اور میں شفاعت کروں گا, میں سب سے پہلے شفاعت کروں گا, میری شفاعت کو قبول کیا جائے گا. تو یہ اعزاز ہے ہمارا, اس سے بڑی کوئی ہماری یعنی خوش نصیبی خوش بختی نہیں ہے, عظمت نہیں ہے کہ اللہ نے ہمیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں پیدا فرمایا. ہماری مغفرت اور نجات جو ہے وہ اللہ کی رحمت اور حضور کی شفاعت کے ساتھ یہ وابستہ ہے, ہمارے پاس اور کوئی راستہ ہی نہیں ہے, نہیں ہے راستہ ہمارے پاس کوئی. تو نبوت اور رسالت جو ہے اس کا قاعدہ اور قانون جو ہے وہ وحی الہی ہے, اللہ کا الہام ہے, اللہ کی وحی ہے, یہ قاعدہ اور قانون ہے. انسانی ضابطے انسانی قاعدے انسانی قوانین وہ نہیں ہے نبوت اور رسالت, اس کے ماتحت نہیں ہے, کیونکہ یہ انسانی سطح سے بلند مقام ہے, اور اللہ جس کو چاہتا ہے عطا فرماتا ہے. تو وہ قانون بھی اللہ اپنی وحی اور اپنے الہام کے ذریعے اپنے نبی کو عطا فرماتا ہے, وہ انسانوں سے قانون نہیں لیتا, مین میڈ لاز نہیں ہیں اسلام کے قوانین, انسانوں کے بنائے ہوئے قوانین نہیں ہیں, اللہ کے عطا کیے ہوئے قوانین ہیں جو فطری ہیں نیچرل ہیں, ہماری فطرت کے عین مطابق ہیں. اللہ نے فطرت کے خلاف ہمیں دین نہیں دیا, اس پر عمل کرتے ہوئے ہمیں کوئی دقت نہیں ہے, کوئی تکلیف نہیں ہے, نہ پچھلے زمانے میں ہوئی نہ قیامت تک کسی زمانے میں اللہ کے دین پر عمل کرنے میں ہمیں تکلیف ہے. تکالیف تو دنیا کی زندگی کے اندر اور بہت سارے مسائل ہیں ان کے اندر آتی رہتی ہیں, اس کا طریقہ اللہ نے دیا اس سے نجات کے لیے کہ صبر کرو, آئیں گی. نبی کو تکلیف آئی تو ہم کیا ہیں, قتل ہوئے شہید ہوئے, یعنی یہودیوں اور عیسائیوں نے اللہ کے نبیوں کو قتل کیا, اور ایسے یہ ظالم ہیں کہ انہوں نے قتل بھی کیا پھر ان کی قبروں کو سجدگاہ بھی بنایا, یعنی ان کے اس دنیا سے جانے کے بعد ان کی قبروں سے بھی یہ مالی مفادات جو ہیں وہ حاصل کرتے رہے, نذرانے وصول کرتے رہے. ایسے یہ یعنی معاشی بدماش ہیں دنیا کے اندر, آج بھی یہی کچھ کر رہے ہیں. آج قبریں نہیں ہیں تو زندہ انسانوں کو قبروں کی صورت میں وہ استعمال کرتے ہیں, کچھ نہیں مردہ ہے تو مردہ وہی ہے جس کے پاس دین کا نور نہیں ہے, جس کے دل میں اسلام کا نور ہے قرآن کا نور ہے نبی کی محبت کا نور ہے وہ مردہ نہیں ہے وہ زندہ ہے. یہ وجود تو ختم ہو سکتا ہے لیکن یہ نور ختم نہیں ہوگا. دیکھیں ایک عامل جو ہے عمل کرنے والا وہ دنیا سے جاتا ہے تو اس کے اعمال بھی ساتھ ہی چلے جاتے ہیں ختم ہو جاتے ہیں, لیکن ایک عالم جو دین کا علم رکھنے والا ہے وہ اس دنیا سے جاتا ہے تو پیچھے علم چھوڑ کے جاتا ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس کائنات کے سب سے بڑے عالم ہیں, سب سے بڑے عالم ہیں, اس کائنات کے سب سے بڑے حکیم اور طبیب ہیں, کہ جو امراض انسانی اعمال بدعمالیاں جو ہیں ان جو امراض آپ نے تشخیص کی اور اس کا جو علاج آپ نے تجویز کیا وہ دائمی ہے, اس کے علاوہ کوئی علاج نہیں. طبیب کامل ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم, حکیم کامل ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم, معلم کامل ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم. انما بعثت معلما, کہ میں اس دنیا کے اندر معلم بنا کر بھیجا گیا ہوں یعنی تعلیم دینے کے لیے. تو حضور نے علم کا نور پھیلایا, علم کے ساتھ اعمال ہیں اخلاق ہیں یہ جڑوا ہیں, علم کے ساتھ اخلاق نہیں ہے تو علم بیکار ہو گیا, علم کے ساتھ اخلاق ہوگا تو علم کامل ہوگا علم مؤثر ہوگا, اخلاق نہیں ہے تو علم بیکار رہ جائے گا. تو اللہ اکبر, تو نبوت اور رسالت جو ہے اس کا جو قاعدہ اور قانون ہے وہ وحی الہی ہے, اس کا لاؤ لشکر دلائل اور معجزات ہیں, یعنی جو میں نے آیت شروع میں پڑھی بالحکمہ والموعظۃ الحسنہ وجادلہم بالتی احسن, تو عقلی اور نقلی دلائل علم اس کے سامنے دنیا کی کوئی چیز نہیں ٹھہر سکتی, ایسے معجزات ایسے اعمال, علمی معجزہ دیا قرآن دیا, سب سے بڑا علمی معجزہ ہے جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا فرمایا. تو معجزہ اس کو کہتے ہیں کہ جس کے سامنے انسانی عقل عاجز آ جائے اس کو معجزہ کہتے ہیں. تو قرآن کریم کے الفاظ اور اس کے علم کے سامنے
انسانی سوسائٹی جتنی بھی تھی ہے جو آئندہ آئے گی ان کی عقلیں جو ہیں وہ عاجز ہیں، نہیں پیش کر سکتے اس کی نظیر. چیلنج دے دیا اللہ تعالیٰ نے. قرآن کریم میں مختلف آیات ہیں کہ تم خود بھی ایک آیت لے آؤ اور اپنے جو تم نے سارے دانشور اور خدا بنا رکھے ہیں ان کو بھی اکٹھا کر لو، سارے اکٹھے ہو کے آ جاؤ، ایک آیت بھی نہیں لا سکتے. میرا چیلنج ہے، ایک بات بھی ایسی نہیں لا سکتے. تو یہ معجزہ بھی ہے اور معجزہ نما بھی ہے کہ اس کے ذریعے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کہ اس معجزہ جو اللہ نے عطا فرمایا اس کے ذریعے لوگوں کو ہدایت مل رہی ہے، لوگ اس ہدایت کو لے کے آگے چل رہے ہیں، زندگی کو سنوار رہے ہیں، سجا رہے ہیں، تہذیب ہے اس کے اندر، ایک ایسی کشش ہے، ایسی خوبصورتی ہے، ایسی کاملیت ہے جو کسی کے پاس نہیں ہے، جو مسلمان کے پاس ہے، امت مسلمہ کے پاس ہے. تو اس کا لاؤ لشکر جو ہے وہ دلائل ہیں، وہ معجزات ہیں، کوئی اس کا مقابلہ نہیں کر سکتا. اور اس دین کے جو، اس نبوت و رسالت کے جو ہتھیار ہیں وہ اخلاق اور اعمال ہیں. بعثت لأتمم مکارم الاخلاق، میں اس لیے بھیجا گیا ہوں تمہارے اخلاق مکمل کر دوں. تو علم بھی ہے، تعلیم بھی ہے، علم کا نور بھی پھیلایا، اور اپنے اعمال جو ہے وہ اخلاق کے ذریعے دنیا کے سامنے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پیش کر کے یہ دلیل بھی، اس ہتھیار سے حضور نے فتح حاصل کی ہے. اور ان سب کی جو جلوہ گری ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا علم ہے، علم الہی ہے، جو علم وحی ہے، اور آپ کا نصیحت کرنے کا جو انداز ہے، علم کے دریا بہائے ہیں اور نصیحت کے ذریعے محبت دی ہے، اور ایسا طرز بیان ہے آپ کا کہ اس کے اندر جامعیت ہے، بات ایک ہے، کھولتے چلے جائیں قیامت تک اس کا علم ختم نہیں ہوگا. اعطی تو جوامع الکلم، مجھے جن چھ باتوں میں سابقہ سارے نبیوں پر اللہ نے فضیلت دی ہے ان میں پہلی بات یہ ہے، حضور علیہ السلام فرماتے ہیں کہ مجھے جامع کلمات عطا کیے گئے، جامع علم عطا کیا گیا. پچھلے نبی ساری عمر تبلیغ کرتے رہے، وہ نتیجہ نہ ملا جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک جملہ کہنے سے ملا تھوڑے وقت میں. آج ہم گھنٹوں گھنٹوں تقریریں کرتے ہیں، وہ نتائج تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کے اندر ہی ہم چلیں گے تو ہم کامیاب ہوں گے. اس سے ہٹ کر جو بھی راستہ اختیار کریں گے ناکامی ہوگی. تو دعوت یہ ہم سب کا، مسلمانوں کا ایمانی فریضہ ہے کہ دین کی دعوت کو لے کر چلیں. وہ دعوت کیا ہے کہ اپنے گھر والوں کو، اپنی اولاد کو، اپنے خاندان کو دین کی طرف متوجہ کریں، ان کو بلائیں، ان کو دعوت دیں، نماز کی پابندی کی طرف ان کو لائیں. گھر میں کوئی نماز نہیں پڑھتا اس کو نماز کی دعوت دیں. یہ فرض ہے ہم پر، نہیں ہے معافی اس کی. مال ہے زکوٰۃ نہیں دیتا ہے، اس کو زکوٰۃ ادا کرنے کی طرف متوجہ کریں، یہی دعوت ہے. والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. زمانے کی زمانے کی قسم کھائی اللہ تعالیٰ نے، اللہ فرماتے ہیں زمانہ میں خود ہوں، زمانے کو برا نہ کہو. تو انسان خسارے میں ہے، لیکن وہ خسارے میں نہیں ہے کہ جو ایمان لائے اور انہوں نے اچھے کام کیے. اچھے کام جو حضور علیہ السلام نے کیے وہی اچھے کام ہیں، وہی دین ہے. وتواصوا بالحق، ایک دوسرے کو حق کی نصیحت کرتے رہو، یہی ہے دین کی دعوت. حق کی نصیحت کرو، دین کے اعمال گھروں کے اندر زندہ کرو، دین کی دعوت کو لے کر چلو، غفلت کو دور کرو. اور انسانی سوسائٹی میں آپ کے ساتھ بسنے والے لوگ جو ہیں ان کے حقوق کا خیال کرو. ہمسائے کا حق ہے، اس کا خیال کرو. خاندان کے لوگوں کا حق ہے، خاندان کے یتیموں کا حق ہے، مسکینوں کا حق ہے، خاندان کے بیماروں کا، خاندان کے مقروضوں کا. قرآن نے سارے وہ طبقات گنوائے ہیں کہ تمہارے مال کے اندر پہلا حق تمہارے خاندان کے لوگوں کا ہے جو مستحق ہے، ان کو ادا کرو، پھر باہر نکلو. تو اگر ہر آدمی اپنے خاندان کو لے کر چلتا ہے تو حکومت کو تو کچھ کرنا ہی نہیں پڑے گا. آپ اپنے اپنے گھروں میں ہی اپنے خاندان اور برادری کو آپ ان کو سنبھال لیں گے، جو بھی بڑا اللہ نے جس کو بھی مال دیا ہے. تو یہ صفات ہے. وتواصوا بالصبر، اور اس راستے میں تکلیفیں بھی آئیں گی تو اس پر ایک دوسرے کو صبر کی تلقین کرتے رہو. جیسے میں نے آیات شروع میں سنائی کہ صبر کرو گے تو آخرت میں اجر زیادہ ہے، بدلہ لینا ہے تو اتنا ہی لو جتنا تم پر ظلم ہوا ہے، جتنی تمہیں تکلیف پہنچائے گی. تو آج ہم جو ہماری سوسائٹی بن گئی ہے، ہم لمٹس کراس کر رہے ہیں،
ہم ایک تو ہے کہ بدلہ لینے میں آگے بڑھ رہے ہیں، ایک ہے کہ کسی نے قصور ہی کوئی نہیں کیا لیکن ہم اس پر بھی چڑھائی کر دیتے ہیں، اس پر بھی ظلم کر دیتے ہیں، ہم راہ چلتے کسی شریف انسان کو لوٹ لیتے ہیں، کسی کے گھر میں داخل ہو جاتے ہیں، اس کا مال لوٹ لیتے ہیں، تو کسی کو ہم عزت پر بیٹھا ہوا نہیں دیکھ سکتے، ہمیں پریشانی اور تکلیف ہو جاتی ہے۔ تو اللہ نے عزت دی جس کو دی، تو دعا کرنی چاہیے یا اللہ اس کو اور عزت دے۔ ایک صحابی کا عمل میں نے سنایا تھا کہ وہ تین دفعہ وہ آیا حضور، جب بھی وہ آتا تھا اس کے آنے سے پہلے حضور فرماتے تھے ابھی ایک شخص مسجد میں آئے گا، داخل ہوگا اور وہ جنتی ہوگا، تو وہ ہی آتا تھا۔ تو اس سے تین دن کے بعد ایک صحابی نے کہا کہ میں تیرے گھر رہنا چاہتا ہوں، تین دن اس کے گھر رہا کہ میں وہ راز تلاش کروں کہ یہ اتنا اللہ کا مقبول ہے کہ اس کے آنے سے پہلے روز حضور فرماتے ہیں ابھی ایک آدمی داخل ہوگا اور وہ جنتی ہے۔ تو اس نے تیسرے دن کہا کہ میں تو اس غرض سے آیا تھا، مجھے کوئی بات ملی نہیں ہے، کوئی نئی بات، جو میں کرتا ہوں وہی تم کرتے ہو۔ اس نے کہا مجھے اور تو کچھ پتہ نہیں ہے، ایک بات تمہیں بتاتا ہوں، میرے دل میں کسی مسلمان کے لیے حسد اور بغض نہیں ہے، میرا دل مجھ کسی مسلمان کو تکلیف پہنچانے کے لیے میرے دل میں کوئی اتنا سا بھی جذبہ نہیں ہے، صاف ہے ہر مسلمان کے لیے، کھلا دل ہے۔ اور اللہ نے کسی کو عزت دی تو میں اس کے لیے اور دعا کرتا ہوں یا اللہ اس کو اور عزت دے، اور اس وقت میں ان نعمتوں پر نگاہ کرتا ہوں جو اللہ نے مجھے دی، میں اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ اللہ تم نے مجھے اتنی نعمتیں دی ہیں، اس کو اور عزت دے۔ تو یہ جو یہی وجہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو عزت دی۔ آج ہم ایک دوسرے سے پریشان ہو جاتے ہیں کہ او ہو یہ بن گیا، اس کو یہ منصب مل گیا، اس کے پاس اتنا مال آ گیا، او بھائی آ گیا تو ٹھیک ہے، آ گیا وہ جانے، اس کا کام جانے، اللہ سے دعا کرو اللہ ہمیں بھی مال دے، رزق حلال دے، ہمیں عزت دے، اللہ سے مانگتے رہو اور جو کچھ ملا اس پر شکر ادا کرتے رہو، اللہ اور اضافہ کرتے رہیں گے۔ سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔